जी तो रीडर्स, क्या हाल है आप सबका। उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। आज की किस्त शुरू करने से पहले थोड़ा सा आज की किस्त के बारे में आपको बताऊं। आज की किस्त में माजी की कहानी अब ख़त्म हो चुकी होगी और आप सबको ये किस्त पढ़ने के बाद अंदाज़ा हो जाएगा कि फ़रगाम सुल्तान के साथ आखिर उसके बचपन में हुआ क्या था जो वो इतना सफ़ाक और इतना वहशी दरिंदा बना, और अजान के नाम के साथ फ़रीद केवान के बाप का नाम क्यों लगा हुआ है, और फ़रीद कारदाल की सच्चाई भी आप सबके सामने आ जाएगी। और रनीम अजान की लगती क्या है ये भी आपको पता चल जाएगा। अब आगे के एक साथ में आपको पता चलेगा कि अजान फरीद असल में उसका माजी क्या है और रनीम की फैमिली उसके साथ अजान का ताल्लुक़ क्या है। सो जैसे जैसे ये नावल आगे बढ़ता जाएगा आपको बहुत कुछ आगे जानने को मिलेगा, और उम्मीद करती हूँ आपको ये नावल मज़ीद एक साथ बढ़ने के साथ साथ पसंद आता जाएगा। इसके बाद अगली किस्त फ़रगाम और रोहिन स्पेशल एपिसोड होगी। उम्मीद है आपको वो भी बहुत पसंद आएगी। चलें बढ़ते हैं अपने आज के नावल की जानिब। किस्त नंबर 15। उसे आसिफ के इस कैद खाने में बंद आज तीसरा दिन था जब उसे आसिफ के उसी ख़ास बंदे ने जिसने उसे यहाँ बंद किया था उसे बाहर निकाल कर खींचते हुए ले जाने लगा। तो वह चेहरे पर अपने सर्द तासुर आती उसे खींचने पर आगे बढ़ रहा था और उस वक्त उसकी आंखें नफरत के बाइस सुर्ख थीं। वो आदमी उसे एक खुले मैदान में लाकर उसे नीचे धकेल कर पीछे हुआ। तभी वहां आसिफ अपने कुछ बंदों के साथ दाखिल हुआ। उस वक्त मौसम काफ़ी सर्द था। तूफानी हवाओं के साथ साथ तेज़ी से बर्फ़ गिरकर पूरी ज़मीन को अपनी सफ़ेद चादर में लपेट रही थी। वो आसिफ को देखकर अपनी सुर्खी लिए आंखें उस पर टकाकर उसे गुस्से से देखने लगा, जो उसके ऐन करीब आगे आकर एक कुर्सी लगाकर बैठ गया और उसे घूरने लगा। शकील, मेरे पालतू कुत्ते के लिए खाने के लिए जो कुछ तुम लाए हो उसे ज़रा मुझे भी देना। आसिफ ने उसे देखते हुए अपने आदमी से कहा जो उसके पीछे खड़ा था। ये लें बॉस। वो आदमी आसिफ के हुक्म पर अपने साथ लाया खाना अपना उससे पकड़ा कर कहते हुए वापस जाकर पीछे खड़ा हो गया। मैं आज तुम पर रहम कर रहा हूँ तो सोचा ज़रा ढंग से करूँ। आसिफ ने उसे देखते हुए मायने खेजी से कहा और प्लेट के अंदर भरे सफ़ेद चावल के ऊपर थूकते हुए उसने उसके आगे प्लेट ऐसे रखी जैसे वो कोई इंसान नहीं जानवर है। वो खामोश नज़रों से उस गीदड़ को देख रहा था जो कुर्सी पर बैठा उसे गुस्सा दिला रहा था, मगर हाथ बंधे होने की वजह से वो उसका कुछ भी नहीं कर सकता था। खामोश क्यों हो तुम गद्दार की औलाद, उठाओ ये खाना और खाओ इसे। आसिफ उसे खामोश नज़रों से खुद को घूरते पाकर सख्त गी लहजे में कहता जोर से उसके चेहरे पर मुक्का मारकर उसने उसे पीछे धकेलते हुए कहा, मैं तुम जैसे गीदड़ के पैसों का खाना पसंद नहीं करता, ये खाना तुम खुद खाओ। फरगाम के पीछे खड़े आदमी ने उसे उठाया तो वह नफरत भरी निगाहों से आसिफ को घूरते हुए सर्द लहजे में कहने लगा, क्या तुम्हारे कंजर बाप ने तुम्हें तमीज़ नहीं सिखाई कि बड़ों से बात कैसे की जाती है। आसिफ उसकी बात पर सख्त चिढ़ते हुए उसके बाप को गाली देते हुए बोला, मेरे बाप को गाली देकर तुमने अपनी मौत को बुलावा दिया है। फरगाम सुल्तान उस घटिया इंसान के मुंह से अपने बाप की गाली बर्दाश्त न कर सका तो शदीद गुस्से से उसे देखते हुए गुर्राया, तुम मुझे मारोगे फालतू कुत्ते मुझे। तुम एक कुत्ते हो, मेरे फालतू कुत्ते, बिल्कुल अपने बाप की तरह। आसिफ उसकी बातें सुनकर सख्त भड़कते हुए बोला, जाविया सुल्तान एक ईमानदार शख्स था जो वफादारी की वजह से तुम जैसे गीदड़ के हाथों बेवजह मारा गया, मगर फरगाम सुल्तान एक खूनखार खून का प्यासा भेड़िया है जिसे तुमने पत्थर मारकर उसे दरिंदा बनने पर मजबूर किया है। अब तुम्हें मुझसे कौन बचाएगा आसिफ, इस भेड़िए से जो अब तुम्हारे खून का प्यासा बन चुका है। वो अपनी खून आशाम नज़रों से उसे देखते हुए अपने खौफनाक लहजे में बोला, खामोश गद्दार की औलाद, ये धमकियां किसी और को देना। तुम्हारी हैसियत है क्या मेरे सामने? कुछ भी नहीं। मैं तुम्हें अपने जूते के बराबर भी नहीं समझता। आसिफ ने सख्त तेवरियां चढ़ाकर कहा, मुझे अपनी हैसियत बनाने में देर नहीं लगेगी। मैं यहाँ अपनी ऐसी हैसियत बनाऊंगा कि तुम जैसे गीदड़ मेरे तलवे चाटने के लिए बेताब हो जाओगे। सुरमई आंखों में नफरत के साथ लहजे में पुख्तगी लिए वो उसे सख्त खौफजदा कर गया। खड़े क्या तमाशा देख रहे हो, मुंह तोड़ दो इस गद्दार का। उसके हुक्म पर उसके आदमी आगे बढ़े तो उसकी सुरमई आंखों में खून आशाम दरिंदे की झलक देखकर वो वहीं रुक गए। अगर मुझे हाथ भी लगाया किसी ने तो मैं उसकी सांसें छीन लूंगा। अपनी सुर्ख नफरत से दहकती हुई आंखें उन सब पर टिकाकर वो गुर्राते हुए बोला,
इस वक्त وہ اپنے شکار کو پھاڑ کھانے والا ایک خونخوار بھوکے شیر کی طرح لگ رہا تھا۔ اسے اس روپ میں دیکھ کر آصف کے بندے ڈر کے مارے پیچھے ہٹنے لگے۔ انہیں پیچھے ہٹتا ہوا دیکھ کر آصف نے سخت تیوریاں چڑھا کر انہیں گھورا۔ تم خود کو تورم خان سمجھ کر بہت اچھل رہے ہو، رکو، میں تمہاری یہ ساری بہادری ایک ہی جھٹکے میں ابھی ختم کر دیتا ہوں۔ شکیل جاؤ اور جا کر اسے یہاں لے کر آؤ۔ آصف نے اپنے پیچھے کھڑے آدمی سے کہا تو وہ خاموشی سے وہاں چلا گیا۔ اور جب وہ تھوڑی دیر بعد آیا تو اکیلا نہیں تھا، اس کے ساتھ جو ہستی تھی اسے دیکھ کر فرغام سلطان اور جب وہ تھوڑی دیر بعد آیا تو وہ اکیلا نہیں تھا، اس کے ساتھ جو ہستی تھی اسے دیکھ کر فرغام سلطان غصے سے سامنے کرسی پر بیٹھے آصف کو گھورنے لگا۔ پھر جب اس نے اس ہستی کی دل دوست چیخ سنی تو وہ اپنی نظریں آصف سے ہٹا کر اس ہستی کو دیکھنے لگا جو کوئی اور نہیں، مہرین کاردال تھی، جو آصف کے خاص بندے کی گرفت میں بن آب کی مچھلی کی طرح تڑپ رہی تھی۔ آپا! فرغام سلطان انہیں تڑپتا ہوا دیکھ کر ان کا نام پکار کر وہ آگے بڑھا، تبھی پیچھے کھڑے دو آدمیوں نے اسے سختی سے پکڑا تو وہ آنکھوں میں بے بسی اور تڑپ لیے مہرین کاردال کو دیکھنے لگا۔ تمہاری آنکھوں سے لگ رہا ہے اسے یہاں دیکھ کر تم ڈر گئے ہو لڑکے، لیکن یہ تو ابھی ٹریلر ہے، پکچر تو ابھی باقی ہے۔ اس کی آنکھوں میں بے بسی اور تڑپ دیکھ کر آصف کو بہت خوشی ہوئی تو اس نے ہنستے ہوئے کہا، کمینے انسان، انہیں کیوں بیچ میں لا رہے ہو؟ تمہاری دشمنی زاویہ سلطان کی فیملی سے ہے، وہ زاویہ سلطان کی کچھ بھی نہیں لگتی ہے، تو تم اس عورت سے کس بات کی دشمنی نکال رہے ہو؟ فرغام کو سخت صدمہ پہنچا مہرین کاردال کو وہاں اس جگہ دیکھ کر۔ یہ جگہ کیسی ہے، یہاں کے لوگ کیسے ہیں، وہ ان 3 دنوں میں جان چکا تھا۔ یہ لوگ نہ اپنے پاس کام کرنے والوں کی عزت کرتے ہیں نہ کسی بے سہارا عورت کی، تو مہرین کاردال کی یہاں موجودگی اسے کچھ غلط ہونے کی جانب اشارہ کر رہی تھی۔ وہ 18 سالہ لڑکا اپنے اوپر ہوئے ستم کی وجہ سے ان باتوں کو سمجھ چکا تھا کہ یہ دنیا کیا ہے اور اس میں رہنے والے لوگ کیسے ہیں، کیونکہ یہ عورت تمہاری رہائی کی بھیک مانگ رہی تھی، مجھ سے رو رو کر گڑ گڑا کر، تو مجھے اس پر ترس آ گیا۔ میں آج تم دونوں کو ایک ساتھ سانسوں کی قید سے آزاد کروں گا۔ آصف نے سخت لہجے میں کہا، دیکھتے ہیں کون کس کو کس کی سانسوں کی قید سے آزاد کراتا ہے، وہ طنزیہ انداز میں کہتا اسے سلگا گیا۔ یہ تم میں آخر کس بات کا گھمنڈ ہے جو تم اتنا پھدک رہے ہو؟ یہ مت بھولو کہ تم میرے قدموں کی دھول کے برابر بھی نہیں ہو۔ تم میرے آگے ایک بیکار اور نالی کے کیڑے ہو۔ میں چاہوں تو ابھی تمہیں مسل کر تمہیں تمہاری اوقات یاد دلا سکتا ہوں۔ آصف اب اس کی باتوں سے سخت غصے میں پاگل ہو رہا تھا۔ مجھے اس بات کا گھمنڈ ہے کہ میں ایک مضبوط اعصاب کا مالک مرد ہوں جو اتنے ظلم سہنے کے باوجود اب بھی زندہ ہے، صرف تم جیسے گیدڑ کو منہ کے بل گرانے کے لیے۔ مضبوط لہجے میں وہ کہتا اسے آگ بگولا کر گیا۔ منہ کے بل پر گرا کر اور بے بس تو میں تمہیں کروں گا، وہ بھی ابھی اور اسی وقت۔ شکیل اس عورت کو یہاں میرے پاس لے کر آؤ اور اس کمینے غدار کے خون کو سختی سے باندھو، آج یہ اپنی آپا کو اپنی آنکھوں سے لٹتے ہوئے دیکھے گا۔ آصف نے اسے کہہ کر اپنے اس آدمی کو حکم دیا جس کی گرفت میں مہرین کاردال مچل رہی تھی، تو اس کے حکم پر وہ آدمی مہرین کاردال کو کھینچتے ہوئے اپنے باس کے پاس پہنچ کر اسے باس کے قریب کرنے کے بعد پیچھے ہوا تو آصف نے مہرین کاردال کو اس کی گوری کلائی سے پکڑا اور اپنی گود میں بٹھا کر اپنے کھردرے ہاتھوں سے اس کی سرخ گالوں کو چھوتے ہوئے فرغام سلطان سے کہنے لگا۔ فرغام سلطان مہرین کاردال کے ساتھ اسے زبردستی کرتا ہوا دیکھ کر اپنے ہاتھ رسیوں سے آزاد کروانے کی کوشش کرنے لگا۔ نہیں، مجھے چھوڑ دو خدا کے لیے۔ مہرین کاردال کو اپنے پیٹ پر اس کے کھردرے ہاتھوں کا احساس ہوا تو وہ تڑپتی چیخنے لگی، تو فرغام سلطان اس کی چیخیں سن کر غصے سے پاگل ہو کر اپنے ہاتھ کی رسیوں کو ڈھیلا کرنے لگا۔ چپ، بالکل چپ! آصف نے زوردار تھپڑ رسید کرتے ہوئے یہ کہہ کر اس کی آستین کو اپنے چاقو کی مدد سے اوپر شولڈر والے حصے سے کاٹنا شروع کر دیا۔ مہرین کاردال اپنی رسوائی پر بری طرح ہاتھ پیر مار رہی تھی، چیخ رہی تھی، مگر اس کی چیخوں کا اثر اس ظالم پر نہیں ہو رہا تھا، وہ تو اسے بے لباس کرنے کے در پہ تھا۔ آصف میں تمہاری جان لے لوں گا اگر تم نے آپا کو ہاتھ بھی لگایا تو۔ وہ اپنے سامنے ایک معصوم عورت کی عزت لٹتا ہوا دیکھ کر پھٹ پڑا اور خود کو رسیوں اور ان آدمیوں کی گرفت سے چھڑوانے لگا جو اس کے راستے کے بیچ کانٹا بنے ہوئے تھے۔ آصف چھوڑو کمینے میری آپا کو! اس کی پکاریں اور مہرین کاردال کی تیز سسکاریاں ماحول کو مزید سخت افسردہ بنا رہی تھیں۔ وہ شیطان معصوم عورت کو بے بس کر چکا تھا، مگر تبھی فرغام کے ہاتھوں کی رسیاں زیادہ کھلنے کی کوشش میں کھل گئیں
تو رسیوں سے خود کو مکمل آزاد کروانے کے بعد اپنے پاس کھڑے آدمی کی پینٹ کے اوپر لٹکے ریوالور کو نکال کر نفرت سے اس نے فائر آصف پر کھول دیا تو آصف مہرین کاردال کے اوپر جا گرا۔ فرغام تیزی سے اٹھا تو آصف کے بندے جو اس کے پاس کھڑے تھے وہ ڈر کر پیچھے ہوئے۔ ایک تو آصف پر فائر کرتا ہوا دیکھ کر کب کا بھاگ چکا تھا۔ فرغام آگے بڑھا اور آصف کی باڈی کو مہرین کاردال کے اوپر سے ہٹا کر نیچے گراتے ہوئے انہیں دیکھنے لگا، جن کی آنکھیں بند ہو رہی تھیں اور سانسیں تھم رہی تھیں۔ وہ انہیں اٹھاتے ہوئے تیزی سے باہر کی جانب بڑھا۔ وہ جب کال کوٹری سے باہر نکل کر کوارٹر میں پہنچا تو وہاں مہرین کاردال کے بھائی کو پریشان دیکھ کر دروازے پر رکا۔ یہ مہرین کو کیا ہوا ہے؟ تم نے اسے اس طرح کیوں پکڑا ہوا ہے؟ وہ اپنی بہن کو اس لڑکے کے ہاتھوں میں دیکھ کر تیزی سے آگے بڑھے اور اس سے پوچھنے لگے۔ انکل، آپا، وہ نم آواز میں اپنی بات کو ادھورا چھوڑ کر رونے لگا۔ آج وہ یہ غم نہ سہ سکا کیونکہ یہ عورت وہ تھی جس نے اسے دوبارہ عورت پہ اعتبار کرنا سکھایا تھا۔ آج اس کے ساتھ ہوئے سانحے کو سوچ کر وہ اس کے بے جان وجود کو نیچے احترام سے رکھ کر گرتے ہوئے سسک سسک کر رونے لگا۔ پاس کھڑے ہارون صاحب اپنی بہن مہرین کاردال کی ابتر حالت سے اندازہ لگا چکے تھے کہ ان کی بہن کے ساتھ بہت بڑا سانحہ ہوا ہے، تو وہ اچانک سے گرتے ہوئے چیخ چیخ کر رونے لگے۔ زاویہ سلطان کی ابھی قبر کی مٹی بھی خشک نہیں ہوئی تھی کہ فرغام کو ایک اور اذیت ملی۔ جب ہارون صاحب کے ساتھ وہ اس گھر کے پاس پہنچا جس گھر کو اس نے اپنے باپ کے لیے ٹھکرا دیا تھا، اس گھر کو آگ کی لپیٹ میں دیکھ کر وہ آگے کی طرف بھاگا، مگر ہارون صاحب کے پکڑنے پر وہ ان کی گرفت میں بری طرح سے خود کو چھڑوانے لگا۔ چھوڑیں مجھے، اپنی ماں اور اپنی بہن بھائی کو باہر نکالنا ہے، مجھے چھوڑیں آپ۔ وہ ان کی گرفت میں روتے ہوئے چیخ چیخ کر کہنے لگا، بیٹا اب سب کچھ جل گیا ہے، آپ اندر نہیں جا سکتے ہیں۔ ہارون صاحب کے کہنے پر وہ انہیں خود سے دور کرتا پاگلوں کی طرح آگے بڑھا، مگر آگے پولیس کے آفیسرز نے اسے پکڑا اور اسے اندر جانے سے منع کیا تو وہ ان کی گرفت سے نکل کر زور زور سے چیخنے لگا، کیوں مجھے اندر جانے نہیں دے رہے ہو آپ سب؟ کیوں؟ اندر میری فیملی ہے، میری ماں اور چھوٹے بہن بھائی۔ وہ آفیسر کی گرفت سے نکلنے کی کوشش کرتے ہوئے زور سے چیختے ہوئے کہنے لگا، اندر جتنے بھی لوگ تھے ہم نے ان کی ڈیڈ باڈی نکال لی ہے، کوئی بھی نہیں بچا ہے۔ آفیسر کے منہ سے ڈیڈ باڈی سن کر وہ ساکت رہ گیا۔ نہیں، یہ نہیں ہو سکتا، میری ماں بہن بھائی، نہیں، اب میں اور غم سہ نہیں پاؤں گا، نہیں مجھے اندر جانے دیں، شاید وہ ابھی بھی اندر ہوں۔ وہ اس آفیسر کی گرفت میں تڑپتے ہوئے اچھل اچھل کر کہنے لگا، نہیں وہ اندر نہیں ہے، ہم نے ان دونوں کی ڈیڈ باڈی نکال لی ہے۔ آفیسر کی دوسری بات پر وہ شاکڈ کے مارے اس کی گرفت میں اچھلنا بند کرتا ساکن نظروں سے آگ میں جلتے اپنے گھر کو دیکھنے لگا۔ کیا اندر صرف دو لوگ تھے؟ میری بہن نازلی وہ کہاں ہے؟ وہ اتنی چھوٹی ہے، خود کہیں نہیں جا سکتی، وہ ابھی بھی اندر ہے، یہ آپ لوگ کیا کر رہے ہیں؟ وہ اندر ہے، مجھے جانے دیں، میں خود اپنی بہن کو بچاؤں گا، پلیز مجھے اندر جانے دیں۔ اچانک سے وہ جنونی انداز میں خود کو چھڑاتے ہوئے کہنے لگا کہ اسی پل پیچھے سے ایک آفیسر نے اس کی مخصوص رگ پر ہاتھ رکھ کر اسے بے ہوش کر دیا۔ اسے کیوں مارا تم نے؟ ہاں، کیوں ہمارے درمیان یہ ڈیل نہیں ہوئی تھی؟ نیلوفر سگریٹ کی کش لے رہی تھی کہ اسی پل روم میں وہ غصے سے دندناتے ہوئے داخل ہوا اور اسے گھورتے ہوئے سر لہجے میں پوچھنے لگا، ہاں کیسی ڈیل؟ یہ کاروبار تو اس دن ہمارے درمیان سے ختم ہوا تھا جب میرا پیارا زاویار ہمیشہ ہمیشہ کے لیے مجھ سے جدا ہوا، صرف تمہاری لاپرواہی کی وجہ سے۔ سگریٹ بری طرح سے ایشٹے میں مسلتے ہوئے وہ طنزیہ انداز میں مسکراتی ہوئی بولی، تمہارا شوہر اس دن اچانک سے بنا بتائے وہاں ٹپکا تو اس میں میری کیا غلطی تھی جو تم میری محبت کو مجھ سے جدا کر رہی ہو؟ ہاں بولو، جواب دو۔ فرید کاردار نے سخت تیوریاں چڑھا کر کہا۔ اس نے نیلوفر سے ہاتھ اس لیے ملایا تھا تاکہ وہ غزل کو حاصل کر سکے، مگر نیلوفر کے انتقام کی وجہ سے وہ غزل کو ہار گیا۔ ہاں تمہاری محبت، تم یہ کیوں بھول جاتے ہو فرید کاردار کہ وہ عورت تم سے نہیں بلکہ اپنے شوہر سے محبت کرتی ہے؟ نیلوفر جو اس کی اصلیت اچھے سے جانتی تھی کہ وہ کس طرح کا انسان ہے، اس کی بات پہ طنزیہ انداز میں مسکرا کر اسے دیکھتی ہوئی بولی، کون محبت کے بارے میں کہہ رہی ہو مجھے، جو حوث کا نام لے کر محبت کرتی ہے؟ فرید کاردال استہزاء مسکرا لبوں پر سجا کر بولا، تمہاری یہ جو محبت ہے وہ بھی تو ایک طرح کی حوث ہی تو ہے۔ مجھے پتا ہے تم اپنی بیوی کو دھوکہ صرف اس لیے دے رہے تھے کیونکہ زاویہ سلطان کی بیوی تمہاری بیوی سے زیادہ حسین ہے، اور تمہاری پرانی حسرت بھی، اور تم نے زاویہ سلطان کو اور اس کے بچوں کو برباد صرف اپنی جلن کی وجہ سے کیا ہے۔
وہ بچہ جسے میں اپنا بیٹا بنانے والی تھی، تم نے چھپ کر اس کے دل میں میرے لیے جو زہر گھولا ہے، یہ اس کی سزا ہے۔ نیلوفر نے نفرت سے اسے دیکھتے ہوئے کہا، اس بچے کو اتنی بڑی اذیت دے کر تم کیا کہہ رہی ہو کہ تم اسے اپنا بیٹا بنانے والی تھی؟ کیسی چال باز عورت ہو تم؟ فرید کاردال سخت گیر لہجے میں بولا، چال باز تو تم بھی ہو فرید کاردال۔ آج ناکامی پر وہ دونوں ایک دوسرے کو اپنی اصلیت سے آگاہ کر رہے تھے۔ ہاں ہوں میں چال باز، کیا بگاڑ لو گی تم میرا؟ فرید کاردال جو اپنی اکڑ میں ہی بھول چکا تھا کہ مقابل عورت کوئی کمزور عورت نہیں ہے، وہ ایک چال باز اور شیطان ذہنیت کی مالک ہے۔ وہ اسے فرش سے عرش تک لا سکتی ہے تو عرش سے فرش پر پٹک بھی سکتی ہے۔ بگاڑ تو بہت کچھ سکتی ہوں، وہ استہزئیہ اندازے میں بولی۔ تم مجھے چھو بھی نہیں سکتی ہو دھوکے باز عورت۔ فرید کاردال کو خود پر بہت زیادہ بھروسہ تھا، شاید جو وہ نیلوفر جیسی ڈائن عورت سے بنا ڈرے یہ سب کہہ رہا تھا۔ دھوکے باز تو تم ہو، اپنے دوست اور اپنی بیوی کی فیملی کو دھوکہ دے کر تم اپنی بیوی اور دوست کو مروانے کے بعد اب چھپنا چاہتے ہو، تو یہ تمہاری بھول ہے، کیونکہ یہ میں ہونے نہیں دوں گی، اور اگر تم نہیں چاہتے کہ تم پکڑے جاؤ تو تم میرے اور زاویہ سلطان کے بچے کو اپنا نام دو اور میرے ساتھ امریکہ چلو، ورنہ میں سب کو بتا دوں گی تمہاری اصلیت۔ وہ دھمکاتی ہوئی بولی تو وہ صدا کا ڈرپوک اس کی دھمکی پر مان گیا، اور ٹھیک ایک ماہ بعد ساری کارروائی کے بعد وہ اور فرید کاردال امریکہ کے لیے روانہ ہو گئے۔ ان کے ساتھ فرید کاردال کا چھوٹا بھائی اور اس کی بیوی بھی تھی، جو انہیں فرید نیلوفر کے کہنے پر اپنے ساتھ لے کر جا رہا تھا۔ کیوان کاردال، تمہیں پتہ ہے مجھے یہ سب کچھ پسند نہیں ہے۔ سامنے سجی ٹیبل پر چاکلیٹ کیک کو جس کے اوپر انگلش میں 30 سالگرہ مبارک لکھا ہوا تھا دیکھ کر وہ ناگواری سے کیوان کاردال کی جانب دیکھتے ہوئے غرا کر کہنے لگا، ان 5 سالوں میں اس نے کبھی اپنا برتھ ڈے سیلیبریٹ نہ خود کیا اور نہ ہی کسی اور کو کرنے دیا تھا۔ وہ اتنے سال گزرنے کے باوجود بھی اپنی فیملی کا غم نہیں بھولا تھا، تو وہ یہ دن کیسے سیلیبریٹ کرتا؟ سلطان بے، یہ میں نے نانی کے کہنے پر کیا ہے، کیوان کاردال نے منہ بناتے ہوئے کہا۔ تبھی وہاں ایک نورانی چہرے والی ایک بوڑھی عورت آتے ہوئے کہنے لگی، ہاں بچے، یہ ہم نے کہا تھا کیوان کو، کیونکہ ہماری زندگی میں اتنے سانحے ہوئے ہیں کہ ہم کبھی خوشی محسوس ہی نہیں کرتے، لیکن اپنے بچوں کی یہ خوشی تو ہمیں منانے دیں، کیونکہ آپ خود کو اور ہمیں تکلیف دے رہے ہیں۔ فرغام بچے، آپ ہمیں کیوں تکلیف دے رہے ہیں؟ یہ سب بھول کیوں نہیں جاتے آپ؟ وہ جب یہاں اس گھر میں پہلی بار آیا تھا تب بہت خاموش رہتا تھا، لیکن پھر آہستہ آہستہ وہ مہر خاتون کے قریب چلا گیا، اسی لیے وہ ان کی احترام کیا کرتا تھا، ان کی کوئی بات نہیں ٹالتا تھا۔ ان 5 سالوں میں فرغام سلطان صرف ان کی وجہ سے سنبھلا تھا، ورنہ تو پہلے اس کا دل خود کو مارنے کا ہی چاہتا تھا۔ نانی جان، ہم کیسے بھولیں ان سب کو، جن سے میرا خون کا رشتہ تھا اور جن سے اجنبیت کے باوجود بھی ایک اپنائیت کا رشتہ تھا، جو اتنے قریب تھے اس دل کے، ان کے کھونے سے اب یہ دل پتھر کا ہو گیا ہے۔ وہ سنجیدگی سے کہنے لگا، وہ بھی کیوان اور عائشہ گل کی طرح انہیں نانی جان کہہ کر بلاتا تھا۔ بچے، یہ سب اس ڈائن عورت کی وجہ سے ہوا ہے، اگر کبھی زندگی میں وہ ہمارے سامنے آئی تو ہم اس کی جان لے لیں گے۔ وہ نیلوفر کے بارے میں نفرت سے کہنے لگی، کیونکہ ان سب کو پتہ چل گیا تھا کہ زاویہ سلطان اور مہرین کاردال کی موت کی ذمہ دار نیلوفر ہی ہے، اسی لیے وہ اس عورت سے بہت نفرت کرتے تھے۔ نانی چلیں، اب سلطان بے کو کیک کاٹنے کے لیے کہیں، ورنہ یہ کیک خراب ہو جائے گا۔ کیوان جانتا تھا کہ ابھی اس کی ماں اور بابا کے ساتھ زاویہ انکل کا ذکر ہوگا، اور جب بھی ان کی بات ہوتی تھی تو وہ بہت تکلیف محسوس کرتا تھا، اسی لیے ہنس کر وہ ماحول کو خوشگوار بناتے ہوئے کہنے لگا۔ تو نانی کی خوشی کے لیے فرغام سلطان نے وہ کیک کاٹا اور بنا کھائے وہاں سے چلا گیا، اور اس کے پیچھے منہ بنا کر کیوان، کیونکہ وہ کیک کھانا چاہتا تھا مگر اسے بنا کھائے وہاں سے جاتا ہوا دیکھ کر اسے بھی اس کے پیچھے جانا پڑا۔ کیوان کاردال، پتہ چلا کچھ فرید انکل کے متعلق اور اس عورت کے بارے میں تمہیں؟ جب وہ دونوں گھر سے باہر تھوڑے فاصلے پر موجود اپنے کھیتوں میں گئے تو فرغام سلطان نے سنجیدگی سے کیوان کاردال سے پوچھا، نہیں سلطان بے، بابا کے بارے میں آج بھی مجھے کچھ پتہ نہیں چلا۔ 5 سال ہو گئے ہیں، وہ پتہ نہیں کہاں ہوں گے، پتہ نہیں کیسے ہوں گے، اور اس عورت کا بھی پتہ نہیں چل رہا کہ وہ کہاں گئی ہے۔ کیوان جو اپنے باپ کو روز ڈھونڈتا تھا اور ساتھ نیلوفر کو بھی، لیکن آج تک اسے ان دونوں کے متعلق کچھ پتہ نہیں چلا۔ اپنے باپ کی طرف سے گمشدگی کیوان کو توڑ رہی تھی، تو دوسری طرف نیلوفر کی نہ ملنے کی خبر فرغام سلطان کی نفرت کو اور بھی زیادہ گہرا کر رہی تھی۔
وہ दिन بدन इंतकाम की आग में जल रहा था और कीवान इंतज़ार की आग में। जल्द पता चल जाएगा हमें फरीद अंकल के बारे में भी और उस औरत के बारे में भी। और काम कैसा चल रहा है, कोई गड़बड़ तो नहीं कर रहा ना अब? वो कीवान के चेहरे पर मायूसी देखकर उसकी चौड़ी पुष्ट पर थपकते हुए कहने लगा। फिर अपने उन कामों के मुतालिक पूछने लगा जो पहले आसिफ के अंडर था, जिसे वो मौत के घाट उतारने के बाद अपने कब्जे में ले चुका था। अब वही आसिफ के गैंग को लीड कर रहा था। सुल्तान बे, सब कुछ दुरुस्त चल रहा है, कीवान कारदाल उसे कहते हुए बादलों से साफ आसमान को देखने लगा, जबकि फरगाम सुल्तान संजीदगी से अपने पालतू कुत्तों को देखने लगा जो इस खेत पर एक बड़े से जाल में बंद थे। दूसरी तरफ अमेरिका में एक 13 साला आजान अपने घर में इतने मर्दों को देखकर अपनी सुरमई आंखों में गुस्सा लिए घर से बाहर निकला। उसने जब से जवानी की दहलीज पर कदम रखा था, तब से अपने घर में वो चीज़ें और वो हरकतें देख चुका था कि अपनी उम्र के लड़कों की तरह लाइफ को एंजॉयमेंट समझकर गुजारने वाला नहीं, बल्कि एक समझदार और मेच्योर बन चुका था अपने हालात की वजह से। रोज़ एक नए आदमी के साथ उसकी माँ अपने कमरे के अंदर जो खेल खेलती थी, वो सिर्फ मुट्ठियाँ कस कर रह जाता था कि आज फिर उसकी माँ उसे नज़रअंदाज करेगी सारी रात। उसकी माँ और वो मर्द अंदर क्या करते हैं, वो सब कुछ जानता था। ये सब कुछ इस मुल्क में आम था। यहाँ 13-14 साल के बच्चे भी इस चीज़ से वाकिफ़ थे। तो भला वो कैसे इन चीज़ों से अनजान रहता? उसे बहुत गुस्सा आता था रोज़ अपनी माँ को किसी नए मर्द के साथ अकेले कमरे में बंद होता हुआ देखकर, मगर वो कुछ नहीं कर सकता था। और बाप, उसे अपने बाप से बिल्कुल भी उनसियत नहीं थी। जब भी वो फरीद कारदाल को देखता था, तो वो गर्म जोशी उसके अंदर नहीं जागती थी जो बाप को देखकर बच्चे के अंदर जागती है। वो सिर्फ खामोशी से अपने बाप को अपनी माँ से कुर्ते लड़ते हुए देखता था। कहाँ हो तुम नीलोफर रानी? अभी उसकी माँ कमरे में एक मर्द के साथ गई थी कि उसी पर घर के अंदर फरीद कारदाल दाखिल होकर नशे की हालत में ज़ोर ज़ोर से चीखते हुए नीलोफर को पुकारने लगा। जो उसकी आवाज़ पर गुस्से से कमरे से बाहर निकली, तो अजान अपनी माँ को इतने नामुनासिब लिबास में देखकर साकत रह गया। क्या हुआ है तुम्हें पागल इंसान? नीलोफर सख्त गुस्से से उस शख्स को देखने लगी जिसे यहाँ लाकर वो अब बहुत ज़्यादा पछता रही थी। मुझे पैसे दो, बाजारू औरत, या मुझे तुर्की भेज दो। अब मैं तुम्हारे साथ बिल्कुल भी नहीं रह सकता, क्योंकि मैं यहाँ तुम जैसी औरत के साथ अपना दिमाग और ज़िंदगी ख़राब कर रहा हूँ, और वहाँ तुम्हारे महबूब का बेटा मेरी बीवी की फैमिली के साथ खुशहाल रह रहा है। ये मैं कैसे बर्दाश्त कर सकता हूँ? मुझे जाने दो, ताकि मैं उसका भी कत्ल उसके बाप की तरह करके उसे अपनी ज़िंदगी से हमेशा हमेशा के लिए हटा दूँ। और अगर तुमने मुझे जाने नहीं दिया ना, तो मैं तुम्हारे और ज़ावियार सुल्तान के इस बेटे को जान से मार दूंगा, या किसी अंग्रेज़ के हाथों में उसे बेच दूंगा। 13 साला अजान ये सच्चाई सुनकर साकत रह गया, जबकि वो दोनों बुलंद आवाज़ में अपनी अपनी असलियत सामने ला रहे थे, जिन्हें सुनकर शदीद नफरत से वो उन दोनों को देखता तेज़ी से उस घर से बाहर भागा। और जब नीलोफर को एहसास हुआ, तो वो फरीद कारदाल को नफरत से घूरती हुई उसके पीछे भागी। अजान, मेरे बच्चे रुक जाओ। नीलोफर उसे भागता हुआ देखती चीखती हुई उसे रुकने के लिए कहने लगी। मुझे आज के बाद बेटा कभी मत बुलाइएगा और मेरा पीछा भी मत करिएगा, वरना मैं अपनी जान ले लूँगा। वो अभी सिर्फ 13 साल का था, मगर इतना बड़ा गम मिलने की वजह से वो आज 13 साल से ज़्यादा का लग रहा था। वो शदीद नफरत से अपनी माँ से कहता आगे बढ़ा। बेटा, वो सब झूठ है, वही तुम्हारा सगा बाप है, वो इस वक्त नशे में है। नीलोफर उसे सफाइयाँ देती हुई कहने लगी। झूठ वो नहीं, आप बोल रही हैं नीलोफर खातून, क्योंकि वो अगर सच में मेरे बाबा होते, तो कभी मुझे नफ़रत की निगाह से ना देखते, और ना आप कभी उनकी जगह किसी और को देती। वो शदीद नफ़रत से उसे घूरते हुए कहकर अपने कदम आगे की तरफ बढ़ाने लगा। तो नीलोफर आगे बढ़ी और उसे कंधों से पकड़कर रोकती हुई नम आंखों से उसे देखने लगी। उसे पहले अपने सिवा किसी से मोहब्बत नहीं थी, मगर अब वो अपने इस बेटे से बहुत ज़्यादा मोहब्बत करती थी। उसकी दूरी बर्दाश्त नहीं कर सकती थी, तो उसे कैसे खुद से दूर होने देती। बेटा, मुझे छोड़कर मत जाओ। हाँ, वो शख्स तुम्हारा बाप नहीं है। तुम्हारा बाप तो ज़ावियार सुल्तान है, जो मेरे शोहर का ड्राइवर था। बेटा, तुम बिल्कुल अपने बाप की तरह खूबसूरत और गुस्से के तेज़ हो। मगर एक दिन मेरे शोहर को ज़ावियार और मेरे चक्कर का पता चला, तो उसने तुम्हारे बाप को मार दिया। बेटा, तुम्हारा बाप मुझसे बेहद मोहब्बत करता था। अजान फरीद अपनी माँ की आंखों में झूठ देखकर वो हंसताजिया अंदाज में हंसा। वो अब इतना समझदार हो चुका था कि उसे लोगों की आंखें और चेहरा पढ़ना आ गया था। झूठ, फिर झूठ।
और कितना झूठ बोलकर मुझे गलत साबित करेंगी? अब मेरे रास्ते में आप आई ना तो मैं भूल जाऊंगा कि आप मेरी माँ हैं। वो शदीद नफरत से कहता उसे देखे बगैर तेजी से सामने से आती बस पर चढ़ गया। नीलोफर वही साकित नजरों से हारे हुए अंदाज में अपने बेटे को हमेशा के लिए खुद से दूर जाता हुआ देखने लगी। हाल इतना सब कुछ हुआ मेरी फैमिली के साथ और मैं अनजान रही। मेरे दिल में मेरे भाई के लिए नफरत भी उसने डाली जिसने मेरी परवरिश की, जिसने मुझे कामयाब ऑफिसर बनाया। तो क्या वो भी उन्हीं लोगों के साथ मिला था जिसने मेरे मामा बाबा और भाई को मारा है? क्या वो भी उस औरत के साथ मिला हुआ था? कीवान कारदाल ने जब माजी की बातों से निकलकर नाजली की जानिब देखा तो सब कुछ सुनने के बाद रोती हुई बोली, हो सकता है मिस ऑफिसर, क्योंकि वो औरत बहुत बड़ी शातिर खिलाड़ी है। और तुम्हें किसने इतने सालों अपने पास रखा? कीवान कारदाल ने कहा और आखिर में उस शख्स के मुतालिक पूछने लगा जिसने नाजली को इस घर से बाहर निकाला था। ऑफिसर जमाल के बाबा ने। नाजली के कहने पर कीवान कारदाल को लगा कुछ तो गड़बड़ है, क्योंकि ऑफिसर जमाल का नाजली के आसपास रहना और उसके फ्लैट में रहना, कीवान कारदाल को अब उसे समझ में आ रहा था कि वो क्यों रह रहा है। मिस ऑफिसर, पता करो कि ऑफिसर जमाल के बाप ने ऐसा क्यों किया था। मुझे पक्का यकीन है ये भी मिला होगा। अगर ऐसा है तो आपका इस फ्लैट में रहना खतरे से खाली नहीं है। वो संजीदगी से नाजली को कहता आखिर में फिक्रमंदी से कहने लगा, मैं पता कर लूँगी। इस वक्त तो मेरे भाई के बारे में पता करो, वो कहाँ है? नाजली ने कहा तो कीवान कारदार ने उसे देखा। सुल्तान बे की मुझे फ़िक्र नहीं है, मुझे फ़िक्र उस लड़की की है जो उनके साथ है। पता नहीं वो किस हाल में होगी और वो लोग कौन हैं। उनके बारे में हमें पता करना चाहिए इस वक्त, क्योंकि सुल्तान बे अपना ख्याल खुद रखना जानता है। कीवान कारदाल के लहजे में फ़रगाम सुल्तान के लिए मोहब्बत और फ़िक्र थी, जिसे नोट करके नाजली ये सोच कर मुस्कुराई कि चलो इतने साल उसका भाई अकेला तो नहीं था। इतने सारे पुरखुलूस लोग थे उसकी ज़िंदगी में जिनसे वो मोहब्बत करता है और वो लोग उससे करते हैं।